ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੇਰੇ ਰਾਜ ਦਰ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਰ فرج ویکھ لے میرے غدی دا میدان بابا جی ویکھ لو میرا خرج تنگینا کھلار سن غدی دا میدان ها سارے بولو بھائی علی علی سوالا کھا جی بھائی مشتاق کو چاس آ رہی ہے جب آج تو بھائی مشتاق کا لی جوانی نظر آ رہا ہے دنیا ہی دنیا میرے مولا فرمایا ہو میرے صحابیوں ہو میرے پیارے ہو میری زبان بغیر بھائی دے حرکت نہیں کر دی خدا دا واسطہ ہی میں نے ویکھی کدی ذاکر ہوں یا تو پتہ لگی میں کتے ٹھنگی کھلنا شیر میں پڑھنا نہیں ظہور حسین بابا جی ان دے دلاں تے نقش کرے سا پنجے پنجا پا بابا زمین نال ویڈ بابا پیر نال بولنا نہیں میرے مولا فرمایا میں آپ نہیں بلندا اللہ بلندا ہے آج میں ایک بڑا اہم تے ضروری جے اعلان کروں ہاں ایک بندہ لمبا سارا آئی مو سارا ہاں اے اس ہے ہاتھ کیتا او سکھ یا رسول اللہ جے اعلان نہ کرے پہلے میری گل سنو نبی فرمایا آکھنا کیا چاہنا ہے آدا یا رسول اللہ اگر ایو اعلان کرنا نہیں تو کوئی ٹھڈی جا ویکھو آ تو سورج دی تپش تلو زمین دی تپش نہ ہوا ہے نہ سایہ ہے کوئی ٹھڈی جا ہوئے آج تھے اعلان کرو آ حسنا دنانا نو جلال آیا ہے اس بندے در پاس دیکھ کے میرے مولا نے اکھا کیا ہے I'm not